الاجل يا امام، يا امام زمان، الاجل يا امام، يا امام زمان. مولا لب پہ ہے دعا، دیکھے ظہور نور کا، اے میرے اثر کربلا، کیجیے ظہور کربلا. الاجل یا امام، یا امام زمان، الاجل یا امام، یا امام زمان. گریا سنا ہے تم زدہ، نوحہ کنا ستم زدہ. اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین. وزکریا اذ نادى ربه رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. اللهم صل علی محمد وعلی محمد واجل فرجهم واهل قدوهم من الجن والانس من الاولین والآخرین. صلوات میں تمام حاضرین مجلس، خصوصاً قبلہ آیت العظمیٰ مدرس محقق مترجم مفسر القرآن اور جرأت و استدلال کا نشان جناب قبلہ محمد سر نجفی صاحب کا تہی دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ تشریف لائے اور آپ کے علمی کلام سے ہمیں مستفید ہونے کا موقع ملا. میں اپنی طالب علم انا اوقات کے مطابق آپ کا تعارف کرانے سے قاصر ہوں. صرف اتنا کہوں گا، افتخار صاحب کے چار مصرے مجھے یاد آ رہے ہیں کہ ذرائع صبر سے پیکانے ستم کھینچتے ہیں، ذرائع صبر سے پیکانے ستم کھینچتے ہیں، ایک منظر ہے کہ ہمدم ہمدم کھینچتے ہیں، اور وقت شاہد ہے کہ ہر بیعت فاسق کے خلاف جو خط تنسیق کھینچتا ہے وہ ہم کھینچتے ہیں. ذرائع صبر سے پیکانے ستم کھینچتے ہیں، ایک منظر ہے کہ ہم دم ہم دم کھینچتے ہیں، اور وقت شاہد ہے کہ ہر بیعت فاسق کے خلاف جو خط تنسیق کھینچتا ہے وہ ہم کھینچتے ہیں. دیکھیے، اگر قبلہ کی طرز زندگی روش پر نظر ڈالی جائے تو جو مجھے معلوم ہوا ہے وہ یہی ہے کہ قبلہ نے مقبولیت پر مسئولیت کو ترجیح دی ہے. قبلہ نے مقبولیت کو ٹھکرایا ہے لیکن مسئولیت کا بھرم رکھا ہے. اہم یہ ہے کہ کتابیں لکھی، لیکن اس سے زیادہ اہم ہے کہ کیا لکھا. قبلہ نے جو لکھا وہ خوشنودی مخلوق کے لیے نہیں، خوشنودی خالق کے لیے لکھا، اور یہی حق بنتا ہے. یہ قبلہ کا ترہ امتیاز ہے، اور جو قبلہ کے مقلدین ہیں، متقدین ہیں، میں ان کے بارے میں ایک پنجابی شعر ہے بابا نجمی کا، وہ جنوبی پنجاب سے ہے، قبلہ کے علاقے سے ہے، اس لیے قبلہ بھی انشاءاللہ محسوس ہوں گے. وہ کہتے ہیں کہ بے ہمتے نے جیڑے کردے بہ کے شکوا مقدراں دا، بے ہمتے نے بہ کے کردے جیڑے شکوا مقدراں دا، اکڑ والے اک پیندے نے سینہ پاڑ کے پتھر. بے ہمتے نے بہ کے کردے جیڑے شکوا مقدراں دا، اکڑ والے اک پیندے نے سینہ پاڑ کے پتھر. اور دیکھیے، قبلہ کی جو مخالفت ہے المیہ یہ ہے، وہ بھی مذہب کے نام پر کی گئی ہے. یہ المیہ ہے، حالانکہ قبلہ اسی مذہب، اسی تشیع کی جو رسومات تھی ان کے اصلاح کے لیے قبلہ نے کاوش کی ہے. اور جن لوگوں نے قبلہ کی مخالفت کی ہے، میں ان کی نظر بھی ایک شیئر کرتا ہوں، کیونکہ
شعر کا کمال یہ ہوتا ہے کہ یہ بہت ساری بیتیں دو فکروں میں ادا کر دیتا ہے. اس لیے وقت کے دامن میں گنجائش نہیں، اس لیے میں شعروں کا سہارا لے رہا ہوں. دل نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا. اگر فدا کر لیتے تو ہلاکت سے بچ جاتے، لیکن نے ہلاکت کا انتخاب کیا ہے جہاں فدا ہونا چاہیے تھا. اللہ سب کی ہدایت فرمائے اور قبلہ کی توفیقِ خیر میں اضافہ فرمائے، سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے. بالکل آخری چند لمحات کے بعد میں اجازت چاہوں گا، کیونکہ میرا طالب علمانہ بیان ہے اور قبلہ کا علمانہ کلام ہے، زیادہ دیر حائل رہنا جائز نہیں ہے. میں لفظ جائز استعمال کر رہا ہوں، جائز نہیں ہے. دیکھیے، جب قبلہ پاکستان تشریف لائے تو معاملات کچھ ایسے تھے. پیرزادہ قاسم علی کا ایک شعر ہے کہ امروز کا آئینہ بے عکس تو نہ تھا. امروز فارسی میں آج کو کہتے ہیں اور فردا کل کو کہتے ہیں. امروز کا آئینہ بے عکس تو نہ تھا، اندیشہ فردا تھا سو میں نے نہیں دیکھا. لوگوں نے اندیشہ فردا کی وجہ سے امروز کے آئینے کا عکس نہیں دیکھا، لیکن قبلہ کے پاس یہ تو امتیاز ہے کہ قبلہ نے اس عکس کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا اور اس چیلنج کو قبول کیا. اور اس چیلنج کو قبول کرتے ہوئے اپنی روش، اپنی تمام تر کاوشیں اس ملت تشیعوں کے لیے اور میں کہوں گا پورے عالم اسلام کے لیے صرف کی. اور دیکھیے، یہ یاد رکھیے، اگر پاکستان میں شام اور عراق جیسے حالات نہیں ہیں تو یہ ایسے نہیں ہے. اس میں چاند علماء کا کردار ہے، علمی محاذ پر قبلہ کا کردار ہے اور سیاسی محاذ پر قائد ملت جعفریہ سہیل نقوی صاحب کا کردار ہے. ورنہ آپ دیکھتے کہ شام اور ایران، دیکھیے پاکستان میں قبلہ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، خوب بہتر جانتے ہیں کہ سکسٹیز کے دہائی میں سندھ میں حملہ ہوا تھا، اس میں 100 سے زیادہ شیعوں کو شہید کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے، جس کے بعد سید محمد دہلوی صاحب کو چنا گیا. اس وقت سے یہ سازش ہے، 57 ایئر سے پاکستان میں فسادات کی سازش ہے. اگر وہ رکی ہوئی ہے تو یہ معجزہ نہیں ہے، یہ ایسے علماء کی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ پاکستان میں شام اور عراق جیسے حالات نہیں ہیں. بے شک ہم، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ اگر ایسے دیکھیے، سنی علماء نے بھی اپنی کاوشیں کی، مولانا اسحاق مدنی صاحب، طاہر القادری صاحب اور صاحبزادہ ابوالخیر صاحب، قاضی حسین احمد صاحب، انہوں نے فرقہ واریت کے خلاف بھارت کاوشیں کی، لیکن ان کے لیے اپنی قوم کو ملنا آسان تھا کیونکہ وہ جنازے نہیں اٹھا رہے تھے. ہمارے علماء کے لیے بہت مشکل تھا کہ جنازے بھی اٹھا رہے تھے اور اپنی قوم کو صبر کی تلقین بھی کر رہے تھے، اور اس کے لیے فہم و فراست کی ضرورت تھی، جس کا بہترین مظاہرہ ہمارے علماء نے کیا، جس کا جس میں بہترین نام، بڑا نام قبلہ آیت اللہ محمد حسین نجوی صاحب کا ہے. ماشاءاللہ. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں اور آپ ملتمس ہوں جناب قبلہ محمد حسین نجوی صاحب سے کہ وہ ہماری رہنمائی فرمائیں. بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم حضرات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وآل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی کتاب المبین وهو اصدق الصادقین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. صلوات پڑھیں. اللہم صل علی محمد وآل محمد. خالق کائنات کے اس فرمان واجب الاحترام کا مطلب خیر ترجمہ یہ ہے، ارشاد فرماتا ہے، جو لوگ پہلے ایمان لے آئے، ہر قسم کے کفر و شرک و میرے پاک کو چھوڑ دیا اور خالص ایمان لے آئے، پھر ایمان کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے نیک عمل بھی بجا لائے، یہی وہ خوش قسمت لوگ ہیں
کہ جن کے اسلام کا انجام بہت اچھا ہے. کیا مطلب؟ یعنی ادھر مریں گے ادھر سیدھے جنت الفردوس میں پہنچ جائیں گے. صلوات پڑھیں محمد. سب سے پہلے تو میں یاد کروں گا کل کی محفل میں بہت سارے لوگوں نے مجھے خراج عقیدت پیش کیا. وہ بیان فرما رہے تھے میں پانی پانی ہو رہا تھا, اور آج بھی مختصر تقریب میں حضرات نے میرے متعلق اچھے اور خیالات کا اظہار فرمایا. لیکن حقیقت یہ ہے میں ممبر رسول پہ بیٹھ کے کہوں گا کہ میرا کچھ کمال نہیں ہے. کچھ لکھا ہے, پگڑا ہے, پڑھایا ہے, تقریریں کی ہیں, کتابیں لکھی ہیں, تو خالق کائنات کا لطف و کرم, اللہ کی توفیق شامل حال نہ ہو تو آدمی کچھ بھی نہیں کر سکتا. اگر خالق اکبر چاہے تو ابالیلوں سے اللہ لشکر کو برا کے لاتھیوں کو بھی مروا سکتا. لہذا شیخ سعدی نے کہا تھا منت منے کی خدمت ہمیں کو نہیں خدمت میں ہوں, منت ازو شناس کے بے خدمت برداشت تک. اگر تم بادشاہ کی خدمت کرتے ہو پھر نہ ڈرو, میں وہ ہوں جو بادشاہ کی خدمت کرتا ہوں. خدمت بھی کرو اور بادشاہ کا احسان بھی سمجھو جس نے تمہیں خدمت کرنے کا موقع دیا ہے. ان نفس لامارہ تم بھی سوئی لامارہ ہے مربی. حضرت یوسف کا قول خالق اکبر نے قرآن میں نقل کیا ہے کہ یہ نفس انسانی بہت بڑا برائی کو حکم دینے والا ہے, مگر وہ محفوظ رہتا ہے جس پر پروردگار اپنا رحم و کرم فرمائے. اس کی تفسیر میں حدیث آل محمد میں وارد ہے کہ اللہم لا تقلنی الا نفسی طرفت ان ابدا الا فہلکتو, یا اللہ مجھے آگ جھکنے کے ثقل میرا اپنے نفس کے حوالے نہ کرنا ورنہ میں ہلاک و برباد ہو جاؤں گا. لہذا اللہ کی توفیق شامل ہو تو سب کچھ کر سکتا ہے, اللہ کی توفیق سلب ہو جائے آدمی کچھ بھی نہیں کر سکتا. میں اقرار کرتا ہوں کہ خالق اکبر کا محمد و آل محمد کے وسیلہ سے ان کے صدقہ میں ان کے طفیل میں اللہ نے کرم نوازی فرمائی. جو کو میں نے کیا ہے یا کر رہا ہوں میرا کچھ کمال نہیں ہے. سلوات پڑھیں محمد والے. اس کے بعد عرض کروں گا ایک ہوتا ہے کام اور دوسرا ہوتا ہے کام کا انجام. انجام ہمیشہ کام لاکھوں لوگ کرتے ہیں لیکن انجام ان کے بعض لوگوں کا اچھا ہوتا ہے اور بعض لوگوں کے کام کا انجام اچھا نہیں ہوتا. ایک لڑکا 16 سال محنت کرتا ہے, وقت خرچتا ہے, پیسہ خرچ کرتا ہے, شب روز محنت کرتا ہے, ایم اے پاس کرنے کے بعد یہ امید ہوتی ہے کہ اچھی ملازمت مل جائے گی, پھر کوٹھیاں بھی ہوں گی, کاریں بھی ہوں گی, ٹاٹ بھی ہوگا, باٹ بھی ہوگا. لیکن اگر میں کرنے کے بعد درختوں کی خاص چھان کان کے آدمی تھک جائے تے کلر کی بھی نہ ملے تو آدمی ٹھنڈے سائیں بھرتا ہے کہ میں نے محنت کی لیکن کام کا انجام اچھا نہ ہوا. لیکن اگر ملازمت مل جائے, کوٹھی کار بھی حاصل ہو جائے, آدمی شکر خدا بجا لاتا ہے کہ میری محنت ٹھکانے لگ گئی. اس طرح ایک آدمی بیمار ہوتا ہے, ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, اگر ہمارے ملک میں ہو وہاں علاج نہ کرا سکے تو بیرون ملک انگلینڈ میں آتا ہے یا امریکہ میں جاتا ہے. اگر لاکھوں روپے خرچ کرنے کے بعد
صحت بحال ہو جائے, جشن مسرت منائے جاتے ہیں, لوگ جا کر مبارک بیانیاں پیش کرتے ہیں, لیکن اگر آئے اور جنازہ واپس جائے تو پھر وارث کہتے ہیں کہ دولت بھی بہت خرچ گئی لیکن انجام بھی اچھا نہ ہوا. تو کام وہ اچھا ہے جس کا کہ انجام اچھا ہے. اس طرح اور مثالیں بھی دی جا سکتی ہیں, لیکن وقت کی دامنی کے پیش نظر یہ دو مثالیں کافی ہیں. آپ نے معور کیا ہوگا اور یقین کیا ہوگا کام وہ اچھا ہے جس کا بھی انجام اچھا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے دین اسلام کو منتخب کیا, سارے دینوں کو چھوڑا, ان دین عند اللہ الاسلام, خالق کائنات کے وعدے پر, خالق اکبر کے اعلان پر ہم نے سارے باطل دینوں کو چھوڑ کر دین اسلام کو اختیار کیا کہ ان دین عند اللہ الاسلام. اور ضابطے طور پر دوسرے مقام پر یہ بھی اعلان پہ فرمایا کہ من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین. جو اس دین اسلام کو چھوڑ کر کوئی بھی اور دین اختیار کرے گا اس کو معلوم ہونا چاہیے, اس پر واضح ہونا چاہیے کہ قیامت والے دن اس کا دین قبول نہیں ہوگا اور اسے نقصان اٹھانا پڑے گا, اپنی کیے پر پچھتانا پڑے گا. لہذا عقل مندی کا تقاضا یہ ہے, دانش مندی کا اقتضا یہ ہے کہ دار دنیا میں جو دار العمل ہے سوچ سمجھ کے کوئی دین اختیار کیا جائے. اب دیکھنا یہ ہے کہ دین اسلام کے اختیار کرنے کا مقصد کیا ہے, انجام کیا ہے. صلوات پڑھے محمد. ہم اسلام لا کر کوٹھیاں بنانا چاہتے ہیں, دولت بڑھانا چاہتے ہیں, جائیداد بڑھانا چاہتے ہیں, دنیا میں وقار اور اعتبار بڑھانا چاہتے ہیں. اگر دنیا کے جاؤ جلال کو دیکھا جائے, مال و منال کو دیکھا جائے, تو خالق کائنات دنیا کے منکروں کو, کافروں کو کوٹھیاں بھی دیتا ہے, کاریں بھی دیتا ہے, محلات بھی دیتا ہے, بینک بیلنس بھی بھرے پڑے ہیں, سب کچھ دنیا کی ٹھاٹ باٹ ہے, لیکن اگر نہیں ہے تو دولت دین نہیں ہے. لہذا ہم نے دنیا کے لیے دین کا کلمہ نہیں پڑھا, کیونکہ خالق اکبر کا اصول ہے کہ بنا دا ہم جو نا روزی رسانت کے دانا داراں بے حیرت بے مانند. خدا بے ایمانوں کو, بے عقلوں کو اتنا دیر دیتے ہے کہ عقل مند حیران ہو جاتے ہیں. معلوم ہوا کہ ہم نے دین کو اختیار جو کیا ہے تو دنیا کے ٹھاٹ باٹ کے لیے نہیں, دنیا کی کوٹھیوں کاروں کے لیے نہیں, مال و منال کے لیے نہیں, جاہ و جلال کے لیے نہیں, اولاد و جائیداد کے لیے نہیں. تو پھر مقصد کیا ہے؟ خالق فرماتے ہیں مقصد دو قسم کے ہوتے ہیں, منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الآخرہ. کچھ دنیا کے طلبکار ہوتے ہیں, کچھ آخرت کے خریدار ہوتے ہیں. تو ہمارا جب مقصد دنیا نہیں بلکہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ عاقبت سمر جائے, آخرت سدھر جائے, جاگیر جنت کا پٹا مل جائے, جہنم سے برات نامہ حاصل ہو جائے. صلوات پڑھو محمد. ہم دیکھنا یہ ہے کہ جنت کا خالق ہے اللہ, جو ہر شے کا خالق ہے, کل اللہ خالق کل شے, ہر چیز کا خالق اللہ, مالک اللہ, پالک اللہ, اور محی و ممیت اللہ, کائنات کا نظام قدرت چلانے والا اللہ. بغور شاعر کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے, وہی خدا ہے, وہی خدا ہے. لہذا یا خالق بتا سکتا ہے
کہ جنت میں جانے کا راستہ کون سا ہے، یا جنت کے مالک بتا سکتے ہیں کہ جنت میں جانے کا طریقہ کیا ہے؟ جہاں تک خالق ہونے کا تعلق ہے، اس پر تمام اہل اسلام کا اتفاق ہے کہ ہر شے کا خالق اللہ ہے، لہذا جنت بھی اللہ نے پیدا کی ہے اور جہنم بھی خالق اکبر نے بنائی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جنت کے مالک کون بزرگوار ہیں۔ ایک ایسا مالک ہے جس پر 73 فرقوں کا اتفاق ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم امیر جنت کے مالک ہیں۔ اللہ نے جنت پیدا کرنے کے بعد پیغمبر اکرم کی ملکیت قرار دی ہے، جس کو چاہیں جنت میں داخل فرمائیں اور جس کو چاہیں روک دیں، کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ پیغمبر اسلام واحد مالک ہیں یا مالکیت میں کوئی اور ہستیاں بھی شامل ہیں؟ یہ مسئلہ گیوڑ کرنے کا نہیں، وکیلوں سے پوچھنے کا نہیں، یہ جو کی طرف رجوع کرنے کا نہیں، سچ چکانے والے عقل مندوں سے پوچھنے کا نہیں، یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کرنے کا مسئلہ ہے کہ یا رسول اللہ، اللہ نے جو جنت کا آپ کو مالک بنایا ہے، آپ واحد مالک ہیں یا مالکیت میں کور ہستیاں بھی شامل ہیں؟ پیغمبر اسلام سے جب پوچھا تو پتا چلا کہ ایک حیدر قرار تو پتا چلا کہ ایک زہیدار قرار مالکیت میں پیغمبر اکرم کے ساتھ شامل ہیں۔ دلیل کیا ہے؟ سنی شیعہ کتابیں چھلک رہی ہیں کہ پیغمبر اکرم نے فرمایا، یہ وہ مستند حدیث ہے کہ علامہ ابن حجر مکی نے جو سوائے کے مور کا شیعان حیدر قرار کے خلاف لکھی، نامی صدی میں لکھی، خانہ کعبہ کے پاس بیٹھ کے لکھی، وہ بھی اقرار کرتے ہیں کہ پیغمبر اکرم فرماتے ہیں لا یجوز احد الصراط الا من كتب له ولی الجواد، قیامت گدن ہوگا، ادھر میدان حشر باپا ہوگا، ادھر جہنم ہوگی، ادھر جنت ہوگی، جہنم پر ایک پل ہوگا جس کو پل صراط کہتے ہیں، وہ بال زیادہ باریک ہوگی، تلوار سے زیادہ تیز ہوگی، ان من کو ملا واردہا کان علی رب کا حتمن مقضیہ، اللہ فرماتے ہیں میں نے حتمی وعدہ کر لیا ہے کہ جو جنت میں جائیں گے پل صراط سے گزر کے جائیں گے۔ پیغمبر اکرم فرماتے ہیں مجھے اس ذات ذوالجلال کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، کوئی مائی کا لال، کوئی جنت میں جانے والا امیدوار اس وقت پل صراط کی منزل کو عبور نہیں کر سکے گا اور جنت کے دروازے تک نہیں پہنچ سکے گا جب تک اس کے دائیں ہاتھ میں حیدر قرار کی ولایت والا ٹکٹ نہیں ہوگا۔ معلوم ہوا ٹکٹ مالکوں کا کام آتا ہے، غیروں کا ٹکٹ کام نہیں آتا۔ حیدر قرار بھی جنت کے مالک ہیں، دو ملکوں کا سراغ مل گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اور ہستیاں بھی شامل ہیں، یہ وزورات جنت کے مالک ہیں۔ پیغمبر اکرم فرماتے ہیں سنی شیعہ
تیراتر فرقوں کتابیں ملب ریز نظر آتی ہیں کہ جب جنت کے دروازے پر پہنچ جائیں گے تو جنت کے داخلے سے پہلے دو کام اور کیے جائیں گے. پہلا کام یہ کیا جائے گا کہ بڈھوں کو جوان بنایا جائے گا. اگر بڈھا آدمی بڑھاپے کے ساتھ جب پیٹ میں آنت نہ ہو تے منہ میں دانت نہ ہو تے گھٹنوں میں دم نہ ہو تے بدن میں خام نہ ہو وہ جنت کے جا کر مزے کیسے لوٹے گا, نعمتوں سے استفادہ کیسے کرے گا. لہذا پہلے جوان بنایا جائے گا اور جوان بنانے کے بعد حسنین شریفین کا غلام بنایا جائے گا. الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ جو ہم پیغمبر اکرم کے نواسے ہیں جن کا نام نامی اور اسم گرامی حسن حسین ہے وہ جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. سوال پیدا ہوا تھا ہوتا تھا کہ حیدر کرار جب شہید ہوئے تو بڑھ کی عمر میں تھے وہ بھی بڈھے تھے, لہذا جوان بنائے جائیں گے اور جوان بنانے کے بعد اپنے بیٹوں کے غلام بنائے جائیں گے. پیغمبر اکرم نے دفعہ دخل مقدر کے طور پر پیش کی اعلان کر دیا وَأَبِيُهُمَا أَفْضَلُ مِنْهُمَا جو ان کا والد بزرگوار ہے وہ ان سرداروں کا بھی سردار ہے. اب رہے گی نامتوں پر چل گیا کہ چار بزرگوار پیغمبر اسلام حیدر کرار حسنین شریفین جنت میں جانے والے مردوں کے سردار ہیں. اب رہ گئی عورتیں جو جنت میں یقیناً مردوں سے کم جائیں گی, مرد بھی ٹاواں ٹاواں جائیں گے لیکن عورتیں اور بھی زیادہ کام جائیں گی. پیغمبر اکرم کی یہ حدیث پڑھی ہے کہ جب خالق اکبر نے ان کو معراج کرائی اور جنت و جہنم دکھائی تو پیغمبر اکرم نے دیکھا کہ مردوں کی نسبت عورتیں جنت میں اور کم ہیں. جس بیوی سے پوچھا کہ عورتیں زیادہ کم کیوں ہیں, فرمایا عرض کیا جبریل نے کہ چوری زیادہ ہوتی ہیں, شوہر کے گھر جائیں ساری زندگی ان کی فرمائشیں پوری کرے, زیور بنوا کے دے, کپڑے سلوا کے دے, کھانے پینے کی چیزیں مہیا فرمائے, اگر ایک فرمائش پوری نہ ہو سکے تو فوراً کہتی ہیں تیرے گھر میں آ کر میں نے سو کیا دیکھا ہے. من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, اپنے محسن کا شکریہ ادا نہ کرے تو خدا کا بھی شکریہ ادا نہیں کر سکتا. لہذا مرد بھی کم جائیں گے لیکن عورتیں اور بھی کم تر جائیں گی, لیکن جب جائیں گے تو دیکھنا یہ ہے کہ دنیا میں عورتیں الگ کوٹا مانگتی ہیں, سروس میں بھی, امتحانات میں بھی, ہر شعبہ حیات میں, تو وہاں سرداری کا نظام بھی الگ ہوگا یا چاروں بزرگواروں کی کنیزیں بن کے جائیں گی. پیغمبر اسلام سے جب ہم نے رجوع کیا تو پیغمبر اسلام فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید النساء اہل الجنہ جو جنت میں جانے والی خواتین ہیں, اولین سے ہوں یا آخرین سے, اس وقت تک کوئی عورت جنت میں داخل نہیں ہوگی جب تک اس کی گردن میں بطول کی کنیزی کا پٹا نہیں ڈالا جائے گا. تو معلوم ہوا کہ پائیں تن پاک جاگیر جنت کے مالک ہیں تے خالق اکبر اس کا جنت کا خالق ہے. لہذا جنت میں جانا چاہتے ہوئیں تو بے مالک سے رب نہ مالک
خیال ہے کہ سے رابطہ قائم کرنا پڑے گا یا مالکوں سے رابطہ قائم کرنا پڑے گا؟ آؤ پہلے خالق سے رابطہ کریں، اس کا قرآن کیا کہتا ہے؟ صلوات پڑھے محمد قرآن کے قاری جانتے ہیں، الحمد کی الف سے لے کر مناس کی سین تک قرآن پڑھ جائیں، مقرر پڑھیں، ایک بار نہیں سو بار پڑھیں، آپ کو مقامات مختلفات پر خالق کائنات کا یہ فرمان نظر آئے گا کہ جنت میں جانے کے لیے جو چیزوں کی ضرورت ہے دو شرطیں ہیں، ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن، دوسرے ہاتھ میں نیک عمل کا دامن۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون۔ جو مومن ہیں اور ایمان لائے ہیں اور نیک عمل بجا لاتے ہیں، یہ جاگیر جنت کے مالک ہیں۔ جو ایک دفعہ جنت میں داخل ہو جائیں گے تو کائنات کی کوئی طاقت، کائنات کی کوئی قوت ان کو جاگیر جنت سے بے دخل نہیں کر سکے گی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے۔ دوسرے مقام پر فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب۔ جن کے ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن ہے، دوسرے ہاتھ میں نیک عمل کا دامن ہے، یہی وہ لوگ ہیں جن کا انجام اچھا ہے۔ ادھر مریں گے ادھر جنت الفردوس میں داخل ہو جائیں گے۔ لہذا اللہ نے فیصلہ کر دیا، عقیدے کو دیکھا جائے تو دنیا کے لوگ یہ ایماندار نظر آتے ہیں یا بے ایمان نظر آتے ہیں، عمل کو دیکھا جائے جو نیکوکار نظر آتے ہیں یا بدکار نظر آتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھنا ہوں گوم کہ آپ بتائیں کہ جنت میں مومن جائیں گے یا بے ایمان؟ مومن سے جہنم میں کون جائیں گے؟ بے ایمان۔ نیکوکار جنت میں جائیں گے یا بدکار؟ آپ اقرار کریں گے اور کر رہے ہیں کہ جنت میں نیکوکار جائیں گے، بدکار دوزخ میں۔ اگر کوئی آدمی سخی ہے، بڑا وسیع المشرب ہے، وسیع القلب ہے، کہتا ہے اللہ رحمان و رحیم ہے، اب اللہ بڑا کریم ہے، مومن بھی جنت میں جائیں گے، بے ایمان بھی جنت میں، نیکوکار بھی جنت میں جائیں گے، بدکار بھی جنت میں، تو دو سوال پیدا ہوں گے۔ اللہ عادل ہے، دونوں مومن و بے ایمان کا انجام ایک نظر آئے تو مومن و بے ایمان ایک جیسے بن جائیں گے؟ پھر جنت جنت نہیں رہے گی، گھوڑوں کا سبل بن جائے گی، جہاں تھارو بریڈ بھی ہوتے ہیں ٹٹو بھی باندھے جاتے ہیں۔ لہذا جنت مومنوں کے لیے ہے اور بے ایمانوں کے لیے دوزخ ہے۔ ایک نیکوکار ہے، تہجد گزار ہے، شب زندہ دار ہے، روزہ دار ہے، دوسرا شراب کار ہے، زنا کار ہے، چور و جار ہے۔ آپ دونوں کو جنت میں داخل کر دیں تو مومن و بے ایمان پھر پھر کر جائے گا، مومن اور نیکوکار اور بدکار میں فرق کیا رہ جائے گا؟ ماننا پڑے گا کہ نیکوکار جنت میں جائیں گے اور بدکار دوزخ میں۔ صلوات پڑھیں۔ ان تمید و بیان تمیدی بیانات کے بعد اصل مقصد پر آتا ہوں اور مختصر لفظوں میں عرض کروں گا، تفصیلات میں جائے تو پھر محرم کا اشرہ بھی تھوڑا ہے، تفصیلات بیان نہیں ہو سکتی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مومن بننے کے لیے عقیدہ کیا رکھنا پڑتا ہے اور نیکوکار کہلانے کے لیے، بننے کے لیے عمل کیا کرنا پڑتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد۔ میرے دوستو، ایمان میں وہ کشش ہے
کہ جس بندے کو ساری دنیا کے لوگ کہیں بے ایمان ہے اس سے پوچھو تو کہتے ساری دنیا کے لوگ بے ایمان ہو گئے، میرے جیسا مومن اللہ نے پیدا کیا ہی نہیں. ہر بندہ مومن ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو معیار ایمان کیا ہے، مومن ہونے کا مزداد کون ہے، اس کے لیے کوئی مرکز ایمان تلاش کرنا پڑے گا، معیار ایمان ڈھونڈنا پڑے گا جس سے پوچھا جائے کہ ایمان کی اصل حقیقت کیا ہے. تو میرے دوستو، میرے عزیزو، میرے بھائیو، جہاں تک تاریخ اسلام کا تعلق ہے، جہاں تک نبی اعظم کے فرمان کا تعلق ہے، جہاں تک اللہ کے قرآن کا تعلق ہے، 1400 سال کے بعد دنیا اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ سامان گیا شامیانے کے نیچے اس زمین فرش کے اوپر کائنات میں اگر کوئی امیر المومنین ہے، تمام کائنات کے مومنوں کا سردار ہے، تو صرف حیدر کرار ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ایمان کی حقیقت پوچھنی ہے تو حیدر کرار سے پوچھنا پڑے گی اور ان کی طرف رجوع کرنا پڑے گا. یا امیر المومنین، اے مومنوں کے سردار، آپ فرمائیں، آپ جو مومنوں کے سردار ہیں، ہم بھی آپ کے رعایا بن کے جینا مرنا چاہتے ہیں، تو کیا عقیدہ رکھنا پڑے گا تاکہ آپ کے رعایا بن جائیں؟ تو امیر المومنین نے جو جواب دیا وہ حیدر کرار کی خطبوں والی کتاب جس کا نام نہج البلاغہ ہے، جو مصر بھی چھپی ہے، جو ایران میں بھی چھپی ہے، اور جس کا ترجمہ اردو اور انگریزی میں مختلف زمانوں میں ہو چکا ہے، اور تمام عالم اسلام مانتا ہے کہ نہج البلاغہ ہر جملہ حیدر کرار کی زبان حق ترجمان سے نکلا ہوا ہے. اس میں مولا فرماتے ہیں کہ پانچ عقیدوں کے مجموعے کا نام ہے ایمان. پہلا عقیدہ توحید، اول الدین معرفت، اللہ کی معرفت حجر اساسی ہے. اللہ کی معرفت ہے تو پھر دین کی معرفت ہے، رسالت کی بھی معرفت ہے، خلافت و امامت کی بھی معرفت ہے، نماز و روزے کی بھی معرفت ہے. لیکن اگر پہلی اینٹ غلط رکھی گئی تو ساس و ریا میرا بد دیوار کاج، اگر پہلی اینٹ غلط ہے تو پھر آسمانوں تک دیوار چلی جائے، وہ ٹیڑھی رہے گی، سیدھی نہیں ہوگی. تو لہذا توحید محل اسلام کی پہلی اینٹ کا نام کا مسئلہ توحید ہے. خالق کائنات موجود ہے، وہ ایسا ہے جس جیسا کائنات میں کوئی اور نہیں ہے. اول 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 آخر، سب سے پہلے بھی ہے، سب کے آخر بھی ہے. اس وقت تھا جب کچھ نہ تھا، اس وقت رہے گا جب کچھ بھی نہیں رہے گا. کلو من علیہ فان و جب کا زوجو و رب کا ذل جلال و الاکرام، وہ ایسا ہے اس جیسا کوئی اور نہیں ہے. وہ بے مثل بھی ہے، بے مثال بھی ہے، بے نظیر بھی ہے، بے شبیہ بھی ہے، جیسا اس جیسا کائنات میں کوئی اور نہیں ہے. لم یلد بھی ہے، لم یولد بھی ہے، کسی ماں باپ سے پیدا نہیں ہوا اور اس سے کوئی پیدا نہیں ہوا. نہ کسی بیٹے کا باپ ہے، نہ کسی بیٹی کا باپ ہے، اس کی بیوی نہیں تو اولاد کیسے پیدا ہوگی؟ لہذا وہ بے مثل و مثال ہے، اور ذات میں، صفات میں، افعال میں، عبادت میں واحد ہے. یہ چار عناصروں تو بنتا ہے مسلمان. پہلی توحید ذاتی ہے، وہ واجب الوجود ہے، باقی کائنات
ممکن الوجود ہے، ایک وقت تھا ہم نہیں تھے پر اللہ نے پیدا کیا، پھر معدوم ہو جائیں گے، لیکن اللہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ جس کو نیند نہیں، موت نہیں آتی، بلکہ موت کیا آئے گی، نیند بھی نہیں آتی، نیند کیا آئے گی، اللہ کو اونگ بھی نہیں آتی۔ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ کائنات میں ہے، آسمانوں یا ما فیہن، یا زمین ہو یا ما فی الارض، سب اللہ کی ملکیت ہے۔ لہذا اللہ کی ذات میں کوئی شامل نہیں ہے، اللہ کی صفات میں، اللہ کی صفات ذاتی ہیں، اس کا علم ہے تو عین ذات، قدرت ہے تو عین ذات، حیات ہے تو عین ذات، کسی اور نے اللہ کو علم نہیں دیا، قدرت نہیں دی۔ مخلوقات میں جتنے صفات پائے جاتے ہیں، انبیاء و مرسلین ہوں یا امتحرین ہوں، علماء دین ہوں یا جو ادا و صدقین ہوں، جو کچھ ان کے پاس صفات ہیں اللہ کے ادا کردہ ہیں، کسی کا اپنے ذاتی نہیں ہیں۔ باقی رہے گی یہ بات کہ اللہ کے افعال میں اللہ واحد ہے، اپنے کاموں میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ وہ اللہ کے کام کون سے ہیں جن میں کوئی شریک نہیں؟ اللہ الذی خلقک، الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء سبحانہ و تعالی ما یشرکون۔ اللہ وہی ہے جو پہلے خلق کرتا ہے، پھر جس کو پیدا کرتا ہے اس کی روزی کا انتظام کرتا ہے، یا زندگی کے دن ختم ہو جاتے ہیں پھر موت کا ذائقہ چکھاتا ہے، پھر قیامت کا دن ہوگا، خالق لاکھوں سالوں کے مردوں کو حیات نو عطا کر کے میدان حشر میں لائے گا، پھر فرماتا ہے او میرے شریک بنانے والو، کوئی ایسا شریک ہے جو میرے والے کام کر سکے؟ ماشاءاللہ، خود جواب دیتا ہے سبحانہ و تعالی ما یشرکون، اللہ بہت بلند و بالا ہے ان چیزوں سے جو مشرک اس کے بارے میں گمان کرتے ہیں۔ لا خالق الا ہو، ولا رزق الا ہو، ولا محی الا ہو، ولا ممیت الا ہو۔ معلوم ہوا اللہ کے کاموں میں کوئی شریک نہیں ہے۔ اور چوتھی چیز جس میں اللہ واحد لا شریک ہے، اس کی عبادت ہے، معبود صرف ایک ہے، ما اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی مسجود نہیں ہے۔ عبادت کرنی ہے تو اللہ کی کرو، سجدہ کرنا ہے تو خالق کائنات کو سجدہ کرو، نہ کوئی مسجود ہے نہ کوئی اللہ کے سوا معبود ہے۔ نماز تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، نعرہ خوشنودی محمد و آل محمد، بلند تر صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ کے بعد دوسرا عقیدہ جس مومن بننے کے لیے ضروری ہے، وہ اللہ کی عدالت ہے۔ ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، کوئی گورا بنائے، کسی کو کالا بنائے، کسی کو شاہ بنائے، کسی کو گدا بنائے، کسی کو بیماری بل ڈائے، کس کو چاہے صحت عطا فرمائے، جس کو چاہے مالدار بنائے، جس کو چاہے غریب و نادار بنائے، اللہ عادل ہے، وہ ظلم نہیں کرتا، وہ ظالموں پر لعنت بھیجتا ہے۔ فلا یرید ظلم للعباد، اپنے بندوں پر ظلم کرنا تو بجائے خود کبھی ظلم کرنے کا ارادہ بھی نہیں کرتا۔ معلوم ہوا جس حالت میں رکھے بندے کی بہتری اسی بہاد میں ہوتی ہے، یہ الگ بات ہے۔ ہم چیز کو اچھا سمجھتے ہیں،
خالق فرماتے ہیں حالانکہ تمہارے لیے بری ہوتی ہے، ہم ایک چیز کو برا سمجھتے ہیں، خالق فرماتا ہے وہ تمہارے لیے اچھی ہوتی ہے۔ واللہ یعلم ما انتم لا تعلمون، اصل بات یہ ہے کہ اللہ بہتر جانتا ہے، تم جانتے جو نہیں ہو۔ اللہ صلی اللہ عادل ہے، عدالت کا تقاضا یہ ہے کہ میں یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، جو ذرہ برابر نیکی کرتے ہیں اس کا جزا دے گا دیکھے گا، جو ذرہ برابر برائی کرتا ہے اس کی سزا بھگتے گا۔ برائی کرنے والے کو اللہ سزا دیتا ہے، اس کا عدل ہے، معاف کر دے اس کا فضل ہے۔ لہذا لا راد پلے زبدلے، اللہ کو فضل کرنا چاہے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا، اللہ سزا دینا چاہے تو کوئی باو انکار نہیں کر سکتا، اللہ کی ہر بات میں مصلحت ہوتی ہے۔ تیسرا عقیدہ تفصیل میں جاؤں، مختصر لفظوں میں عرض کروں، آٹھ بج چکے ہیں، اتنا عرض کروں گا کہ آدم سے لے کر خاتم الانبیاء تک سارے نبی برحق ہیں۔ ضرورت نبوت کیا ہے؟ اللہ ہمارے سامنے آتا نہیں، ہمیں اپنی بارگاہ میں بلاتا نہیں، ہم سے اپنی کلام فرماتا نہیں۔ کون بتائے اللہ نے پیدا کیوں کیا ہے؟ کون بتائے کہ اللہ کی خوشنودی کس بات میں ہے؟ اللہ کی ناراضگی کس باتوں میں مضبر ہے؟ جنت میں جانے کا راستہ کیا ہے اور جہنم سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو خالق اکبر نے، رؤوف و رحیم خدا نے، رحمان و رحیم خدا نے، رحیم و رؤوف خدا نے ہماری ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے ایک نہیں، ایک بنا پر مشہور 1,24,000 نبی بھیجے۔ جو سار پہ صاحب عالم علم لدونی تھے، اللہ کے مدرسہ لدونی کے فارغ و تحصیل تھے، نبی دنیا میں آ کر نہیں پڑھتے، اللہ پڑھا کر بھیجتا ہے۔ وہ بہادر تھے، اللہ کے شیر تھے، دلیر تھے، ساری دنیا کے جگہ ان کے مقابلے میں آ جاتے، ان کا ہر قدم آگے بڑھتا ہوا نظر آتا تھا، دشمن کو پیٹ دکھا کر میدان سے بھاگتے ہوئے نظر نہیں آتے تھے۔ وہ اعلی خاندان کے افراد تھے، ان کے خاندان کی طرف کوئی میلی نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا تھا، صاحبان معجزہ تھے، جو دلیل تھی، جو اللہ کے بنائے ہوئے لوگوں کے منتخب کردہ نہیں ہیں۔ لہذا سارے نبی واجب الاحترام ہیں، واجب الاکرام ہیں، ان کا نبی ماننا واجب ہے۔ انکار کرنے سے آدمی کافر بن جاتا ہے، لیکن مقام ایک جیسا نہیں ہے، شان ایک جیسی نہیں ہے۔ تل کر رسول فضل بعضہم علی بعض، اللہ فرماتا ہے میں نے رسولوں کے درجے مختلف بنائے ہیں، بعضوں کو بعضوں پہ فضیلت دی ہے۔ حضرت آدم کا مقام اور، نوح کا مقام اور، خلیل خدا کی منزل اور، اسماعیل ذبیح اللہ کی شان اور، لیکن سارے نبی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں، اس نے ہمیں اس نبی آدم کی امتی بنایا جس کے سال میں سارے نبی آدم سے لے کر عیسیٰ بن مریم تک ایک کم 1,24,000 نبی اکٹھے ہو کے آ جائیں، اپنی عظمت کے ساتھ، اپنی جلالتوں کے ساتھ، اپنی خدمتوں کے ساتھ، اپنی تہاروں کے ساتھ، حسنین کے نانے کی عظمت کی برابری نہیں کر سکتے۔ میرے دوستوں،
ہمارا نبی صرف عام لوگوں کا نبی نہیں، وہ نبیوں کا بھی نبی ہے، عام لوگوں کا رسول نہیں، رسولوں کا بھی رسول ہے، اور سارے نبیوں کا سید بھی ہے، سردار بھی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ خاتم الانبیاء بھی ہے، خاتم المرسلین بھی ہے، سید الاولین بھی ہے، اور سید الاخرین بھی ہے. ایسا نبی ہے کہ جس جیسا کائنات میں اور کوئی نبی نہیں ہے. لہذا اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں، اللہ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے اس نبی کا امتی بنایا جس کی امتی بننے کی دعائیں انبیاء مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں. یا اللہ رحمت للعالمین شفیع المذنبین امام الانبیاء والمرسلین بلند تر صلوات. رسول اللہ و خاتم النبیین فکان اللہ بکل شہن علیما. پیغمبر اکرم پر نبوت ختم ہو گئی، رسالت ختم ہو گئی، کتابوں کا نازل ہونا بند ہو گیا، شریعت محمدیہ قیام قیامت تک قائم رہے گی، کوئی شریعت نہیں آئے گی، اور اسلام کے بعد کوئی نئی قرآن کے بعد کوئی نئی کتاب نہیں آئے گی. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام یوم القیامہ حرام ہوا رام اور یوم القیامہ، جس چیز کو اللہ کے آخری پیغمبر نے اللہ کے حکم کے مطابق حلال کہہ دیا وہ قیامت تک حلال بن گئی، جس کو پیغمبر اکرم نے اللہ کے حکم کے مطابق حرام قرار دے دیا وہ قیامت تک حرام بن گئی. حال محمد ابدی حلال ہے، حرام محمدی ابد تک حرام ہے. لہذا اب پیغمبر اکرم کے بعد اگر آئے گی تو قیامت آئے گی، کوئی اور نبوت نہیں آئے گی. یاد رکھو قیامت بھی اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک بارہویں امامت پردہ غیب سے نکل کر سامنے سامنے نہیں آئے. کی ضرورت ہو جس کی نگاہ زلزلے عالم افکار. لہذا گیارہ امام دنیا سے تشریف لے جا چکے، بارہواں لال ولایت پردہ غیبت میں روح پوش ہے، جب اللہ چاہے گا ان کو ظاہر فرمائے گا، اسلامی اقدار کا بول بالا ہوگا، کفر کا منہ کالا ہوگا، دین اسلام کے سوا دنیا سے تمام ادیان عالم ہر وقت مٹ جائیں گے، اسلام کا بول بالا ہوگا، ادل بول بالا ہوگا، کفر مٹ جائے گا، شرک مٹ جائے گا، ظلم کا خاتمہ ہو جائے گا، عدالت الہیات کا دورہ ہوگا. لہذا چار عقیدے اور چوتھا عقیدہ یہ ہے کہ پیغمبر خاتم کے بعد ان کی مسند کے وارث بارہ ہیں. پیغمبر اکرم کا یہ فرمان سنی شیعہ کتابوں کے اندر موجود ہے، سیاستہ کے اندر موجود ہے کہ بہر پیغمبر اکرم نے فرمایا میرے بعد میری مسند کے وارث بارہ ہوں گے، تمام کے تمام قومیں قریش ہوں گے. بعد روایتوں کے مطابق فرمایا کہ وہ بنی ہاشم سے ہوں گے. لہذا لوگ کہتے ہیں کہ پیغمبر اعلان خلافت کے بعد
بغیر دنیا سے چلے گئے. میں کہتا ہوں مختصر لفظوں میں, آدم سے لے کر خاتم الانبیاء تک جتنے انبیاء گزرے ہیں, ایک ہی مثال دنیا پیش نہیں کر سکتی کہ کوئی نبی دنیا سے گیا ہو اور اپنی امت کو بتا کے نہ گیا ہو کہ میرے بعد میری بوس مسند کا وارث کون ہوگا. اللہ کے آخری نبی کے دور میں اللہ کا قانون کیوں بدل گیا, جس کی وجہ سے اگر فرقے بنے ہیں, ایک اسلام کے 73 اسلام بنے ہیں, تو ذمہ داری پیغمبر اکرم پر عائد ہوگی کہ امت کو کیوں نہیں بتایا کہ میرے بعد میری مسند کا وارث کون ہوگا, میرا قائم مقام کون ہوگا اور تمہارا امام کون ہوگا. بہرحال ہمارا عقیدہ ہے, میں اسلامی کی کتابیں چھلک رہی ہیں کہ پیغمبر اکرم نے فرمایا میرے بعد 12 ہوں گے, 12 خلفاء ہوں گے, 12 امام ہوں گے, میرے قائم مقام 12 ہوں گے, جو علم میں, عمل میں اور شجاعت و شہامت میں, جود و سخاوت میں میری ملوں کے وارث ہوں گے, میری شجاعت کے مالک ہوں گے. لہذا پہلا امام حیدر کرار ہے اور 12واں لال ولایت مہدی دوران ہیں. اجل اللہ تعالی فرج و شریف قیام قیامت تک 12 رہیں گے, نہ 12 کے 13 بنیں گے, نہ 12 کے 11 بنیں گے. یہ 12 ہیں جن کا نام نامی اس میں گرامی آپ جانتے ہیں. دوسرے طرف کون 12 ہیں وہ میں عرض کریں گے تو شکایت ہوگی, میں اختلافی باتیں بیان نہیں کرنا چاہتا. خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم نیس ٹھیس نہ جائے آپ گینوں کو. صلوات پڑھو محمد چوتھا عقیدہ امامت ہے, خلافت ہے, ولایت ہے, اور پانچواں عقیدہ مومن بننے کے لیے عقیدہ قیامت ہے. اس وقت ایک دن آئے گا کہ خالق کائنات تمام زندوں کو موت کا ذائقہ چکھائے گا, پھر تمام اولین و آخرین کو مقام عذاب میں زندہ کر کے لائے گا, پوری زندگی کا محاسبہ فرمائے گا. جو پاس ہو جائیں گے ان کو جاگیر جنت کا پٹا عطا فرمائے گا, جو بیچارے ناکام ہوں گے, نا مراد ہوں گے, نا شاد ہوں گے, یعنی فیل ہو جائیں گے, ان کو جہنم کی آگ میں جھونک دیا جائے گا. عدل الہی کا نام قیامت کا دن ہے. یہ پانچ عقیدے رکھنے والے کو مومن کہتے ہیں. جب جماعت مومنوں کی تیار ہو جائے حیدر قرار کو امیر المومنین کہتے ہیں. صلوات پڑھو محمد. نیک عمل سے مراد کیا ہے, مختصر لفظوں میں عرض کروں اور ختم کروں. احکام شریعت پانچ ہیں, کچھ چیزیں واجب ہوتی ہیں جن کا کرنا ضروری ہوتا ہے, نہ کرنے پر جہنم کی سزا ملتی ہے. کچھ چیزیں حرام ہوتی ہیں جن کا نہ کرنا ضروری ہوتا ہے, جن کے کرنے پر جہنم کی سزا بھگتنی پڑتی ہے. کچھ چیزیں مستحب ہوتی ہیں, سنت ہوتی ہیں, اگر بجا لائی جائیں تو درجے بلند ہوتے ہیں, نہ کی جائیں تو کوئی سزا نہیں ملتی. کچھ چیزیں مکروہ ہوتی ہیں, منع کیے جائیں بہتر ہے, اگر ارتکاب کیا جائے کوئی سزا نہیں ملتی. مباح کام اس کو کہتے ہیں جس کا کرنا نہ کرنا برابر ہو. تو اصل میں دو کام ضروری ہیں. صلوات پڑھو محمد. صلوات
پڑے محمد محمد. تو میرے دوستو دو کام ضروری ہیں، ایک واجب کا ادا کرنا، دوسرا حرام کاموں سے دامن کو بچانا. اس کے لیے معرفت ضروری ہے کہ واجب کام کون کون سے ہیں اور حرام کام کون کون سے ہیں. اکثر لوگوں کو سنا گیا ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں واجبات کیا ہیں، محرمات کیا ہیں. اصل میں بیماری دلوں میں ہے. غالب نے کہا تھا، جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد پر طبیعت در نہیں آتی. مجھے پتہ ہے نیکی کی جائے تو جزا ملتی ہے، برائی کی جائے تو سزا ملتی ہے مجھے، لیکن کیا کروں، اپنے ہاتھ طبیعت کے ہاتھوں مجبور ہوں، طبیعت در آتی نہیں ہے. میں عرض کرتا ہوں، اگر جنت کی خواہش ہے جہنم کا خوف بھی ہے، جنت میں جانے کا شوق بھی ہے، تو لتر مار کا طبیعت کو ادھر لانا پڑے گا، نیکی کرنا پڑے گی، برائی سے دامن کو بچانا پڑے گا. وہاں تک عذر معذرت کا تعلق ہے، علیحدہ بات ہے. کون نہیں جانتا ہے اس دور ترقی میں، اس علم کی روشنی کے دور میں، کہ نماز پنجگانہ پڑھنا واجب ہے، زکات ادا کرنا واجب ہے، خمس ادا کرنا واجب ہے، حج بیت اللہ پر جانے ایک دفعہ زندگی میں ایک دفعہ جانا واجب ہے. نبی و امام بلائے، اسلام خطرے میں پڑ جائے تو لوگوں کے جہریت کا جواب دینا، دفاع اسلام کرنا واجب ہے. کون نہیں جانتا کہ سچ بولنا واجب ہے، دکاندار کے لیے پورا تولنا واجب ہے. کون نہیں جانتا وعدے کی وفا واجب ہے. کون نہیں جانتا امانت کا ادا کرنا واجب ہے. کون نہیں جانتا مرد کے لیے اتنی داڑھی رکھنا کہ دیکھنے والا کہے منہ پہ داڑھی ہے، یہ مرد کے لیے واجب ہے. کون عورت نہیں جانتی نامحرم کے سامنے من سمر کے جانا، بغیر حجاب کے جانا فعل حرام ہے، واجب ہے پردہ کرنا. اس طرح کون نہیں جانتا نماز پنجگانہ نہ پڑھنا فعل حرام، جان بوجھ روزہ نہ رکھنا فعل حرام. کون نہیں جانتا زکات واجب ہو ادا نہ کرنا فعل حرام، خمس حق کے سادات واجب ہو ادا نہ کرنا فعل حرام. کون نہیں جانتا جھوٹ بولنا فعل حرام. کون نہیں جانتا امانت کے میں خیانت کرنا فعل حرام، وعدہ کر کے مکر جانا فعل حرام. کون نہیں جانتا 70 سال کا ہو گیا تے داڑھی منا کے جوان بننے کی کوشش کرنا فعل حرام. کون نہیں جانتا، کون نہیں جانتی عورت کے من صبر کے نامحرموں کے مجمع میں آنا، ان کے مان پہ ڈاکہ ڈالنا فعل حرام. بس ضرورت اس بات کی ہے عمل کیا جائے. رشوت دانی حرام، جھوٹ بال کا حرام، کا گوشت بیچ کے پیسے کمانا فعل حرام. میں کیا کروں دودھ میں پانی ملا کے دولت کمانا فعل حرام. کون نہیں جانتا اصلی گھی میں ڈالڈا ملا کے بیچنا اور جھوٹی قسمیں کھا کے اصلی گھی بتانا، یہ فعل حرام. صلوات پڑھو میں ایمان کا دامن، ایمان کی برکت سے آدمی کفر کی نجاست سے، شرک والی نجاست سے، منافقت والی نجاست سے پاک و صاف ہو جاتا ہے. ایمان کی برکت سے اندر پاک ہو گیا، اور واجبات بجا لانے سے، حرام سے دامن بچانے سے آدمی کا ظاہر پاک ہو جاتا ہے، نہ فسق رہتا ہے،
نہ فجور رہتا ہے، نہ بغاوت رہتی ہے، نہ شکاوت رہتی ہے۔ ایمان کی برکت سے اندر صاف ہو گیا، اور نیک عمل کی برکت سے باہر صاف ہو گیا۔ ایسا آدمی جو پاک و صاف ہو، جنت جیسے پاک محل میں داخل ہونے کے اہل بن جاتا ہے، قابل بن جاتا ہے۔ صلوات پڑھو محمد اسلام کا خلاصہ، ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن، دوسرے ہاتھ میں نیک عمل کا دامن۔ لہذا ایمان اندر ہے تو مولا علی کے رعایا بن جائیں گے، اور علی ہیں امام المتقین۔ تقوی کا لباس زیب بدن ہے تو حیدر قرار کے غلام بن جائیں گے، اور اللہ کا قرآن میں وعدہ ہے کہ یوم ندعو کل اناس بے امامہم، قیامت والے دن ہر قوم و قبیلے کا، ہر گروہ کا، ہر جماعت کا، ہر فرد کا حشر نشر اس کے امام کے ساتھ ہوگا۔ جہاں جس قوم کا امام جائے گا اپنے غلاموں کو بھی ساتھ لے جائے گا۔ اور حیدر قرار کا برشاد نہج البلاغ میں موجود ہے، عینونی بے ورن و اتحاد وفتن وزیدات وعی النظام فلجکم۔ اے میری ولایت کا کلمہ پڑھنے والو، ساری دنیا کا دامن چھوڑ کر میرے دامن ولایت کو تھامنے والو، دو کے دو کام کر لو، میں تمہاری نجات کی ضمانت دینے کے لیے تیار ہوں۔ مولا کون سے دو کام فرمائے؟ ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن پکڑو، دوسرے ہاتھ میں نیک عمل کا دامن تھامو۔ میں جانوں تے جنت میں جاؤ پہچانا جانے۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی۔ جو جنت کے خالق نے فرمایا تھا قرآن میں کہ اللہ کے جنت میں جانے کا ارادہ ہے، تو ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن تھامو، دوسرے ہاتھ میں نیک عمل کا دامن تھامو۔ قسیم الجنت والنار، حیدر قرار نے بھی وہی فرمایا کہ جنت میں جانا ہے تو دو کام کرنا پڑیں گے، ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن، دوسرے ہاتھ میں نیک عمل کا دامن۔ قرآن بھی یہی کہتا ہے جو خالق جنت کا کلام ہے، اور جنت کے مالک بھی یہی فرماتے ہیں جو اللہ کا فرمان ہے، جو قرآن صامت کہتا ہے وہی قرآن ناطق کہتے ہیں، جو اللہ کی کتاب کہتی ہے وہ اہل کتاب آل محمد فرماتے ہیں۔ لہذا اب شک و شبہ کی گوئی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی، لہذا دو کام کرنا پڑیں گے۔ اگر جنت میں جانے کی خواہش ہے تو عقیدہ بھی صحیح رکھنا پڑے گا، اور عمل بھی صحیح بجا لانا پڑے گا۔ صلوات پڑھو ہر دور میں ہوتی رہی طاقت کی پرستش، ہر دور یزیدوں کا طرفدار رہا ہے۔ اللہ نے نبی بھیجتا تھا اقتلون فریقا وتأسرون فریقا، خالق اکبر خبر دیتا ہے میں نبی بھیجتا تھا لوگ کے لوگ ان کو مانیں، ان کی تعلیمات پر عمل کریں اور جنت میں جائیں، لیکن بدبخت لوگ بعض نبیوں کو قتل کر دیتے تھے اور بعضوں کو قید و بند میں ڈال دیتے تھے۔ ہمیشہ خدا بھیجتا رہا لِاللہ یکون للناس حجت اللہ بعد الرسول، تاکہ لوگوں پر حجت تمام ہو جائے، کوئی قیامت کے دن یہ نہ کہہ سکے مجھے پتہ نہیں تھا حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے۔ حتیٰ کہ پیغمبر اکرم تشریف لائے، ان کے ساتھ لوگوں نے جو سلوک کیا
وہ اظہر من الشمس ہے، آل محمد کے ساتھ وہ ضلوع کیا گیا جس کی مثال سب قوموں میں نظر نہیں آتی، حیدر قرار سے لے کر امام مہدی تک یہ 11 امام ہیں، کسوں کو شہر زہر جفا سے شہید کیا گیا، کسی کو تلوار بغا سے شہید کیا گیا، آخری لال ولایت کو خالق کائنات اگر پردہ غیبت میں چھپا کر نہ بچاتا تو ان کا انجام بھی وہی ہوتا جو ان کا آبا و اجداد کو ہو چکا تھا۔ میں کہتا ہوں ظلم کی بھی حد ہوتی ہے، حضرت امام حسین کے ساتھ لوگوں کو دشمنی تھی کہ انہیں یزید پلید کی بیعت نہیں کی تھی، جب وہ شہید ہو گیا اپنے یار و انصار کے ساتھ اپنے اولاد امجاد کے ساتھ، اگر ان ظالموں نے انسانیت کا کوئی رمق بھی ہوتا تو دروازے خیمے پر آ کر یہ کہتے علی و بطول کی لاز شہزادیوں جس کے ساتھ دعوت تھی وہ شہید ہو گئے، ہمارے لیے آپ باعث فخر ہیں، آپ جب آئیں مدینے واپس جانا چاہو گی یا کیا کوفے میں قیام کرنا پسند کرو گی، لیکن ظالم اس کے بغیر تاریخ میں پڑھتا ہوں کہ ظالم اس قسم کی آوازیں بلند کی جن کا مفہوم یہ بنتا تھا لوٹو تبرکات، علی و بطول کو قیدی بنا کے لے چلو آل رسول کو، میں کیسے کہوں کہ ظالموں نے کس طرح مال لوٹا، ظالم درندوں کی طرح خیموں کے اگ گئے، کوئی چادریں اتار رہا تھا، کوئی گاؤں شوارے چھین رہا تھا، کوئی کنگن اتار رہا تھا، اور ظالمو جب سب کوئی لوٹ لیا تو خیموں کا آگ نہ لگاتے تو یزید کی امت میں کیا رکھنا پڑ جاتا۔ لیکن عمر بن سعد ملعون کہتا ہے ارے کل بیغام بے منفی ایک ظلم باقی ہے، نہ خیموں کو چھوڑو نہ خیمے والوں کو، ظالموں نے آگ لگا دی ایک خیمہ آگ لپیٹ میں آ جاتا، مقدرات عصمت و طہارت دوسرے خیمے میں چلی جاتی، آخر میں وہ خیمہ بچا جس میں چوتھا لال ولایت بستر بیماری پہ لیٹا ہوا تھا، تو جناب زینب عالیہ شریکت الحسین نے وا کر مسئلہ پوچھا، بیٹا امام نانے کی شریعت کیا کہتی ہے، جل کے مر جائیں یا باہر نکل جائیں؟ امام نے فرمایا پھوپھی اما انت عالمتن غیر معلمہ، آپ بغیر پڑھائے ہوئے شریعت کے مسئلے جانتی ہیں، جان بچاؤ باہر نکل جاؤ، روایت کے لفظ ہیں میرا سلام ہو علی و بطول کی شہزادیوں پر، جب خیموں سے نکلی تو ساروں کے بال کھلے ہوئے تھے اور بیوی منہ پہ ماتم کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی وا محمد اے نانا اے بابا اے بھائی اے حسن حسین، جامعہ بسند بازو زینب و کلثوم را، اے فلکاں ابتدا انتہا اہل بیت، کبھی شان کا وقت تھا تو فرشتے آ کر سلام کرتے تھے، آج امتحان کا وقت ہے تو ظالموں کی قید و بند ہے اور علی بطول کی شہزادیاں ہیں، اسلام بچا ہے تو آل محمد کی کوششوں سے، کاوشوں سے، زحمتوں سے، سید و شہدا نے سب کچھ لٹوا کر، سب کچھ کٹوا کر، سب کچھ قربان فرما کر نانے کا دین بچایا، یہی وجہ ہے ہر آج ہر مسلمان کہتا ہے حسین اس کا، حسین اس کا، حسین سب کا، حسین رب کا۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔
یا اللہ تو جواستہ سرکار محمد و آل محمد علیہ السلام کا ہمارے لال ولایت کے بار میں لال ولایت کے ظہور میں تاجیل فرما. یا اللہ عالم اسلام کو استحکام و ترقی عطا فرما. تمام مسلمانوں کو درمیان اتفاق و اتحاد پیدا فرما. یا اللہ نفرت ختم فرما, دہشت گردی کی لعنت کو ختم فرما, فرقہ واریت کی لعنت کو ختم فرما. تمام سنی شیعہ مسلمانوں کو بھگت زگے بھائیوں کی طرح اکٹھا جینے مرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو بیمار کربلا کا صدقہ صحت کاملہ عطا فرما, جو قید میں مبتلا ہیں ان کو اسیر بغداد کا صدقہ رہائی نصیب فرما. یا اللہ جو مومنین پریشان ہیں, مظلومین پریشان ہیں, ان کی پریشانیاں دور فرما. جو اولاد محروم ہیں ان کو جناب اصغر و اقرب کی شہادت کا صدقہ نعمت اولاد صالحہ سے مالا مال فرما. آخری زمانے کے فتنوں سے ہمارا دامن بچا, ہمارا خاتم اسلام و ایمان فرما. حشر نشر چاردہ معصومین کے سچے غلاموں کے زمرے میں فرما. تمام حاضرین مجلس کے عموماً اور بانی مجلس جناب قاضی مزائر محترم کے حاجات شریعہ برلا ان کو ثواب ان کے مرحومین و مرحومات کی روحوں کو پہنچا. جس میں تمام حاضرین مجلس کے مرحومین و مرحومات کو بھی شامل فرما. تیرے خزانہ غیبی میں کوئی کمی نہیں ہے, ہم تیری رحمت کے امید ہار آئیں اور تو ساری کائنات سے بے نیاز ہمیں آخری زمانے کے فتنوں سے بچا. امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. ہمارا نام ان کے انصار و عوان کی مقدس فہرست میں درج فرما. یا اللہ جو دیار غیر میں رہتے ہیں ان کا اپنے حفظ و امان میں رکھ, اور اپنی کامیابی کے بعد صحت و سلامتی کے بعد کامیابی و کامرانی کے بعد اپنے وطن مولود جانے کی سعادت عطا فرما. پاکستان کو دنیا کے نقشے پر قیام قیامت تک قائم و دائم فرما. دہشت گردی کی لعنت کو ختم فرما. امن و امان اور امن و آشتی کو عام فرما. یا اللہ آخری دہشت گرد تک ہم اس کے خاتمے تک ہمارے حکومت کو افواج پاکستان کو توفیق عطا فرما. اے پاکستان کو سرزمین کو دہشت گردوں کی لعنت ختم کریں اور پاک فرمائیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار بحق النبی و اہل بیتہ الاطہار الابرار الاختیار. اللہم صل علی محمد و آل محمد.